जो एडवाइस रेगुलरली सुनने को मिलती है वो ये होती है कि अल्लाह पर ट्रस्ट करो, अल्लाह पर छोड़ दो, तवक्कुल करो, सब्र करो। और मुझे पता है कि हम में से अक्सर लोग जेन्युइनली ये करना चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि हम ये एडवाइस सुनकर सोचते हैं कि नहीं, एक्चुअली मुझे तो स्ट्रेस लेना है, चलो स्ट्रेस लेते हैं। ऐसा नहीं होता। हम वाकई अल्लाह पर ट्रस्ट करना चाहते हैं। हमें पता है कि हमें अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए। हमें पता है कि चीज़ें अल्लाह के हवाले कर देनी चाहिए। लेकिन फिर भी किसी वजह से जब रात के 2 बज रहे होते हैं तो हम अपनी आंख खोलकर पॉसिबल वर्स्ट केस सिनेरियो सोच रहे होते हैं। ऐसी चीज़ों की प्लानिंग कर रहे होते हैं जो अभी हुई भी नहीं है, और 1 घंटे में 5 दफ़ा ईमेल्स रिफ्रेश कर रहे होते हैं, बार बार लोगों के चैट्स खोल रहे होते हैं, उनके मैसेजेस का इंतज़ार कर रहे होते हैं। हम सब इस फेज से गुजरे हैं। ऐसा लगता है कि हम करियर में पीछे रह गए हैं, शादी में पीछे रह गए हैं, लाइफ में पीछे रह गए हैं। हमेशा नेक्स्ट स्टेप के बारे में सोचना, जबकि अभी करंट स्टेप पर ही हम प्रॉपरली खड़े नहीं हो पाए। और इन्हीं सब के दरमियान अगर कोई शख्स उस वक्त आपसे कहे कि बस तवक्कुल करो, तो दिल करता है कि बस उससे कहूँ कि मुझे पता है, मैं कोशिश कर रही हूँ, मैं जेन्युइनली चाहती हूँ तवक्कुल करना, बस मुझे समझ नहीं आ रहा है कि फिर मैं क्यों नहीं कर पा रही। और सबसे पहले मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि इसका मतलब ये नहीं है कि आप बुरे मुसलमान हैं। ये चीज़ इतनी मुश्किल क्यों लगती है, ख़ास तौर पर हमारी जनरेशन को, और ये असल में हमारी ब्रेन्स के वायरिंग से रिलेटेड है। एक नॉन मुस्लिम कंट्री में पैदा और फिर बड़े होने के बाद जब मैं फ़र्स्ट टाइम किसी मुसलमान कंट्री में मूव हुई, तब मुझे समझ आया कि इल्म सीखने के तो बहुत मेथड्स होते हैं, और इन मेथड्स में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है जिसे हम कहते हैं मारिफतुल्लाह, अल्लाह को जानना, अल्लाह को पहचानना। और ऑनेस्टली मेरे लिए वही टर्निंग पॉइंट था। मुझे उस वक्त रियलाइज़ हुआ कि मेरी दीन में सबसे बड़ी रुकावट ये नहीं थी कि मैं एफर्ट नहीं कर रही थी। मसला ये था कि मैं अल्लाह को जानती ही नहीं थी, खास तौर पर अल्लाह को उस तरह जानना जिस तरह अल्लाह ने खुद को कुरान में डिस्क्राइब किया है, और जिस तरह उनकी निशानियाँ इस दुनिया में नजर आती हैं। इब्न अल क़य्यिम ने कहा है कि आपके तवक्कुल की स्ट्रेंथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है आपके अल्लाह को जानने से, अल्लाह के एट्रीब्यूट्स को जानने से। और इमाम अल गज़ाली ने तवक्कुल को स्टेशन ऑफ द हार्ट कहा है। उन्होंने कहा कि आप इस स्टेशन पर तब पहुंच पाएंगे जब आप इंफॉर्मेशन हासिल करेंगे। दिल को ट्रेन करना पड़ता है, बिल्कुल एक मसल की तरह, जैसे हम जिम में मसल ट्रेनिंग करते हैं। तो असल में तवक्कुल का मतलब है कि अल्लाह को जानना। लेकिन उससे पहले मैं एक्सप्लेन करना चाहती हूँ कि हमारे ब्रेन्स में एक्चुअली क्या हो रहा है, क्योंकि मुझे लगता है कि ये समझना ज़रूरी है कि ये सिर्फ विल पावर का इशू नहीं है। हमारे ब्रेन्स असल में आर्किटेक्ट्स की तरह होते हैं। वो फिजिकल पाथवेज बनाते हैं एक प्रोसेस के थ्रू जिसे हम न्यूरोप्लास्टिसिटी कहते हैं। यानी जिस इन्वायरमेंट में हम रहते हैं, जो पैटर्न्स बार बार रिपीट हम करते हैं, ब्रेन उस हिसाब से खुद को वायर कर लेता है। मॉडर्न लाइफ में हमारे ब्रेन्स को एक चीज़ बिलीव करना सिखाई है, कंट्रोल इक्वल सेफ्टी। यानी जब सब कुछ आपके कंट्रोल में हो, जब हर चीज़ परफेक्टली प्लान्ड हो, जब आपने हर पॉसिबल आउटकम्स की तैयारी कर ली हो, तब आपको लगता है कि आप सेफ हैं। और दूसरी तरफ अनसर्टेनिटी को हमने थ्रेड बना कर रख दिया है। ब्रेन का जो हिस्सा डर को बताने के लिए रखा गया है, वो किसी एक जंगली जानवर या फिर अनएम्प्लॉयमेंट में फ़र्क नहीं कर पाता, या यूनिवर्सिटी रिजल्ट का वेट हो या ब्रेकअप, इन दोनों चीज़ों में फ़र्क नहीं कर पाता। ब्रेन सिर्फ इतना समझता है कि आउटकम मेरे कंट्रोल में नहीं है, और वो इसे इमीडिएट डेंजर समझकर रिएक्ट करता है। फिर टेक्नोलॉजी को भी ऐड कर लें। आजकल हर चीज़ ट्रैकेबल लगती है, हर चीज़ मैनेजेबल लगती है। हम एक पैकेज को 3 कॉन्टिनेंट्स क्रॉस करते हुए लाइव ट्रैक कर सकते हैं। यूके में बैठकर चाइना से आने वाला पार्सल देख सकते हैं। बारिश तक को हम घंटों के हिसाब से प्रिडिक्ट कर सकते हैं। तो हम इस चीज़ के आदी हो गए हैं कि अनसर्टेनिटी सिर्फ इंफॉर्मेशन की कमी है, और इंफॉर्मेशन हमेशा मिल सकती है। इसीलिए जब कोई चीज़ हमारे कंट्रोल में नहीं होती तो ब्रेन जेन्युइनली उसे इमरजेंसी समझता है। फिर आता है हसल कल्चर, जो हमें ये सिखाता है कि कॉन्स्टेंटली हमें कुछ ना कुछ करते रहना है, प्लानिंग करना है, ऑप्टिमाइजिंग करना है, प्रिपेयरिंग करना है, जो कि फियर का एंटीडोट है। हमेशा बिजी रहना ज़रूरी है, वरना कंट्रोल चला जाएगा। जब आप एक्शंस लेते हो तो डोपामिन नाम का एक हार्मोन रिलीज होता है, टेम्परेरी रिलीफ मिल जाता है।
اسی لیے ہمیں اپنے برین کو ٹرین کر دیا ہے کہ کانسٹینٹ پلاننگ ایکول سیفٹی، اور بنا کچھ پلان کیے چپ چاپ بیٹھنا، شانتی میں بیٹھنا، اسٹلنس ایکولس ڈینجر۔ سوشل میڈیا نے اس چیز کو اور انٹینس بنا دیا ہے۔ وہاں ہم لوگوں کے ریزلٹس دیکھتے ہیں، جیسے لنکڈ ان پر دیکھتے ہیں کہ کس نے کیا اچیو کر لیا، انسٹاگرام پر دیکھتے ہیں کس کے پاس کتنے زیادہ کپڑے، عیش و آرام اور لگژریز ہیں۔ وہاں ہم لوگوں کے ریزلٹس دیکھتے ہیں اور انہیں ان کی اپنی محنت سے اٹیچ کر دیتے ہیں۔ میں یہاں اسی لیے پہنچی کیونکہ میں نے یہ کیا، میری سکسیس اس اسٹریٹجی کی وجہ سے ہے۔ اور پھر آپ ان کے پیسے، ان کی سکسیس، ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں کیونکہ یہ ساری چیزیں دکھتی ہیں، لیکن جو چیز نہیں دکھتی وہ اللہ کی حکمت ہے۔ ہم نہیں دیکھتے کہ اللہ نے اس شخص کو یہ سٹیٹس کیوں دیا ہے، اللہ نے اس شخص کو یہ سکسیس الاؤ کیوں کی ہے، اللہ نے اسے اتنی ساری آسائشیں کیوں دی ہیں۔ لیکن سوشل میڈیا نے ہمیں یہ بلیو کروا دیا کہ آؤٹ کمز صرف پرسنل ایفرٹ کا رزلٹ ہے، اور پھر دھیرے دھیرے توکل irrational لگنے لگتا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ اگر ہم ہر ڈیٹیل کنٹرول نہیں کریں گے تو یہ سب کچھ ٹوٹ جائے گا، لیکن یہ کوئی مورل فیلنگ نہیں ہے، یہ صرف آپ کا برین وہی کر رہا ہے جس طرح اس کو ٹرین کیا گیا ہے، اور اس کو ریورس کرنے کا صرف ایک طریقہ ہے، برین کو ایک ہائر لاجک دینا، اسے ایک ایسے ٹرسٹی سے انٹروڈیوس کروانا جو آپ سے انفینٹلی بہتر مینیجر ہے، اور وہی ہے الوکیل۔ عربک میں الوکیل کا مطلب ہوتا ہے ایک لیگل ٹرسٹی، کوئی ایسا جسے آپ آفیشلی اپوائنٹ کرتے ہو کہ وہ آپ کے میٹرز کو پوری طرح ہینڈل کرے۔ الوکیل صرف آپ کی مدد نہیں کرتا لوڈ اٹھانے میں، الوکیل پورا لوڈ آپ سے لے لیتا ہے۔ اور جب اللہ قرآن میں خود کو الوکیل کہتے ہیں تو اللہ یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کو صرف اسسٹ کروں گا، بلکہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ جو چیز تم میرے حوالے کرو گے اس کی فل کسٹڈی میں ہی لوں گا۔ پھر قرآن میں دیکھتے ہیں کہ یہ نام کس کنٹیکسٹ میں آیا ہے۔ لوگوں نے ان سے کہا، تمہارے دشمن تمہارے خلاف جمع ہو گئے ہیں، ان سے ڈرو۔ لیکن اس بات نے ان کا ایمان اور بڑھا دیا اور انہوں نے کہا، حسبی اللہ نعم الوکیل، اللہ ہمارے لیے کافی ہے۔ اب اس آیت کو سمجھیں اور نوٹس کریں کہ تھریٹ یعنی خطرہ ریئل تھا، سچویشن ڈینجرس تھی، نیچرل رسپانس تو پینک ہی ہونا تھا، لیکن مومنوں نے امیڈیٹلی فوکس تھریٹ سے ہٹا کر اللہ پر شفٹ کر دیا۔ اور جب آپ یہ فریز جینوئنلی سمجھ کر بولتے ہیں کہ حسبی اللہ و نعم الوکیل، تو آپ اصل میں اپنے برین میں ایک نیا نیورل پاتھ وے بنا رہے ہو۔ آپ اپنے برین کو یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس پرابلم ہے، لیکن اللہ میرے لیے کافی ہے اور اللہ میرا وکیل ہے، اور یہ چیز انگزائٹی کے یوزول پیٹرن کو بریک کر دیتا ہے۔ سورہ المزمل میں اللہ کہتے ہیں، وہ مشرق اور مغرب کا رب ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، تو اسی کو اپنا وکیل بنا لو۔ اسکالرز کہتے ہیں یہ سورہ آف دا نائٹ ہے، وہ وقت جب رات کو دماغ اوور تھنک کرتا ہے کہ واٹ اف یہ ہو گیا، واٹ اف ایسا نہیں ہوا، واٹ اف آؤٹ کم خراب نکلا، واٹ اف ریزلٹ نہیں آیا، اور اسی وقت اللہ کہہ رہے ہیں مجھے اپنا وکیل بنا لو۔ اللہ صرف وربل پرومسز نہیں دیتے، اللہ ایویڈنس یعنی پروف بھی دیتے ہیں۔ اللہ کہتے ہیں کہ دنیا کو دیکھو، ہمارا پلانٹ ارتھ بلینز آف ایئر سے اپنی آربٹ مس نہیں کر رہا، ستارے اپنی جگہ مینٹین کیے ہوئے ہیں بنا کسی سٹریس کے۔ آپ کی باڈی میں اس وقت تقریباً 100 ٹریلین سیلز کام کر رہے ہیں، اور آپ نے ان میں سے ایک کو بھی خود سے مینج نہیں کیا ہے۔ آپ نے اپنا ڈائجیشن کنٹرول نہیں کیا ہے۔ کب آخری بار آپ کو فکر ہوئی کہ میرے ریڈ بلڈ سیلز کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں، میرا دل صحیح سے دھڑک رہا ہے یا نہیں؟ نہیں ہوتی نا، کیونکہ وہ آپ کا کام ہی نہیں ہے۔ اسی طرح بیج اپنی گروتھ کو اینکشسلی مائکرو مینج نہیں کرتے۔ ٹریز ونٹر میں بھی سروائیو کر لیتے ہیں جبکہ ان کے سارے پتے جھڑ جاتے ہیں، پھر بھی وہ اس بات پر یقین کرتے ہیں کہ بہار آئے گی۔ سب کچھ آلریڈی اللہ مینج کر رہے ہیں۔ توکل کے سب سے بیوٹیفل اگزامپل میں سے ایک برڈز ہیں، چڑیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اللہ پر ویسے ٹرسٹ کرو جیسے ٹرسٹ کرنا چاہیے تو تمہیں چڑیوں کی طرح رزق دیا جائے گا۔ وہ صبح بھوکے نکلتے ہیں اور شام کو پیٹ بھر کر لوٹتے ہیں۔
پرندے ہزاروں میل تک مائگریٹ کرتے ہیں بنا کسی ویزیبل ڈیسٹینیشن کے، اپنا ڈیسٹینیشن دکھتا بھی نہیں، پھر بھی وہ ٹریول کرتے ہیں، لیکن نکلنے سے پہلے وہ اپنی پریپریشن کرتے ہیں۔ وہ انف کھانا کھا کر اپنی باڈی ویٹ ڈبل کر کے چلتے ہیں، جسے ہم کہہ سکتے ہیں ٹائی اور کیمل۔ پھر وہ آسمان میں خود کو لانچ کرتے ہیں۔ سائنٹسٹ نے ڈسکور کیا ہے کہ ان کی ریٹنا میں ایک پروٹین ہوتا ہے جو ارتھ کے میگنیٹک فیلڈ کو سینس کرتا ہے، یعنی اللہ نے ان کے اندر گائیڈنس سسٹم آلریڈی رکھ دیا ہے، جس وجہ سے انہیں پتا ہوتا ہے کہ انہیں کس ڈائریکشن میں اڑنا ہے۔ پرندے ہوا کنٹرول نہیں کرتے، فزکس کو سمجھ کر اڑان نہیں بھرتے، وہ صرف اس سسٹم پر ٹرسٹ کرتے ہیں جو اللہ نے ان کو دیا ہے، اور وہی اللہ جو آربٹس، سیلز، مائگریشن اور بیجوں کو مینج کرتا ہے، وہی آپ کے افیئرز بھی مینج کر رہا ہے۔ ایک اسکالر نے ایک بہت خوبصورت اگزامپل